محمد خضرہ کے سائے کے نیچے کھڑے ہو کے درود پڑھنا نصیب فرما لیجے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ شاہوں سے ملا سندر سے ملا ہے اللہ عرفان تیرے گھر سے ملا ہے آج جشن مولود کعبہ اللہ عرفان تیرے گھر سے ملا ہے اللہ کا عرفان تیرے گھر سے ملا ہے وسلم علی اچھا یہ کلام جس سے میں آغاز کر رہا ہوں ہمارے میاں تر صاحب کی بڑی پیاری فرمائش ہوتی ہے بلکہ ابھی میں ان سے ذکر کر رہا تھا کہ آپ کا اس دفعہ پروگرام ہوا میں پاکستان میں موجود نہیں تھا میں انگلینڈ میں تھا تو پچھلے مطلب اس سال سے پچھلے سال جب میں حاضر ہوا تھا نیو ایئر نائٹ پہ ان کے پروگرام داتا علی ہجویری کی بارگاہ میں تو انہوں نے کہا تھا کہ احمد بھائی آپ نے آغاز کسی نعت شریف سے کرنا ہے وہ بات کیا ہے اور آپ کو کتنی پسند ہے وہ بات آپ کی سبحان اللہ آپ کی سبحان اللہ مجھے بتا دے گی کہ کس کو کتنی پسند ہے یہ نعت شریف ذرا اونچی آواز سے کہہ کے بتائیے گا مدینے کا ٹکٹ تو آج دو بندوں کے لیے نکالا جائے گا لیکن یہ دعا جو میں کرنے لگا ہوں اگر قبول ہو گئی تو آج کی رات
آج کی رات ایسا کرم ہو جائے گا، ایسا کرم ہو جائے گا کہ پھر آپ حضور کی بارگاہ میں خوابوں میں عرض کر سکتے ہیں کہ یا رسول اللہ اب چہرہ دکھا دیا تو اپنے روزے پہ بھی بلا لیجئے. یہ دعا سب نے کرنی ہے کہ جھلک آج دکھا مدینے جب پہنچا تو اس رات میں دل تو بڑا کیا کہ فوراً فوراً حضور کی بارگاہ میں پیش ہو جاؤں، لیکن پھر بھی نصیب کا یہ شعر ذہن میں آیا کہ شرم حسیاں سے پانچ یہ جو عقائد ہے نا یہ پانچ بنتے ہیں اور یہی سنیوں کی جان ہے، یہی سنیوں کا ایمان ہے، یہی عقیدہ اہل سنت ہے کہ ان پانچ چیزوں پہ عاشقوں کا بڑا پکا یقین ہے کہ حاضروں فارغ ہو جاتے ہو طواف کرنے کی سعادت ملتی رہتی ہے، طواف کرتے رہو، حجرِ اسود کو بوسہ دو اور مقام ابراہیم میں نفل پڑھو اور حتیم کے اندر جا کے نفل پڑھو
حتیم میں جس نے نفل پڑھے وہ ایسا ہی ہے جس نے کعبۃ اللہ شریف کے اندر جا کے نفل پڑھے. تم مدینے جا کے کیا کرتے ہو؟ لوگ سوال کرتے ہیں تو ان کو میں بتا دیتا ہوں کہ پیر نصیر سے بھی کسی نے پوچھا ہوگا کہ پیر صاحب مدینے جا کے کیا کرتے ہیں, تو پیر صاحب نے کیا جواب عطا فرمایا کہ برفعنا نظر سب نے ہے. مجھے بات پھر وہی کہوں گا کہ اگر تو انتظام ہو گیا, اگر تو سلیکشن ہو گئی, پھر بھی حضور تبدیل فرما سکتے ہیں فیصلے کو. اس لیے مل کے کہنا ہے میں خوش ہوں میرا نام نکل آئے, کیونکہ میں اس آس امید سے پڑھ رہا ہوں جو چاہتا ہے کہ میرا نام نکل آئے, پرچی میری نکل آئے. ذرا ہاتھ بلند کر کے زیارت کرائے ہاتھوں کی اور لہرا کے کہے
منوکھ ہے جور بھی کھا مغر بھی کھا انہیں کھا کے آیا انہیں کھا کے آیا کلمہ کو جور بھی کھا مغر کو جور بھی کھا مغر اجوا کو جور بھی کھا مغر سز سنوا حاجیاں نے اٹھ سویرے بیٹھ کے روزے رو رو کے سوڑے رو رو کے سوڑے سوڑے یاد رکھو اگر یاد رکھو اگر سب کچھ ہو جائے گا ٹینشن نہیں رہے گی یاد رکھو اگر اٹھ گئی نظر شیر مولا کائنات کی بارگاہ میں جس کو یہ بات اچھی لگتی ہے وہ ذرا ہاتھ اٹھا کے خود کہے گا ہر سو سو سدا
آسٹریلیا اور امریکہ دو ایسی اسٹیٹس ہیں جو یہاں سے 16-16, 17-17 گھنٹے کی فلائٹ ہے نان اسٹاپ. اتنا دور میں نے سڈنی سے اور نیو یارک سے بھی لوگ دیکھے ہیں تین تین دن کے لیے داتا صاحب کے عرس پہ آتے ہیں. میں نے پوچھا کیوں, کہنے لگے سے محبت کی وجہ سے احمد احمد بھی ہو رہی ہے ہر جگہ. احمد بھائی آپ جس طرح لائل ہیں نا, اللہ آپ کو اس طرح ہمیشہ سنسیئر رکھے, لائل رکھے, کیونکہ جب آپ لائل رہتے ہیں تو پھر آپ کو بڑا کچھ ملتا ہے. اور یہ سب پتہ کس وجہ سے ملتا ہے؟ صاحب آپ نے آج دو عمرے کے ٹکٹ دی اپنے ابو کے نام کے, تو میں یہ بات آخری کر کے فوراً قوراندازی کی طرف جا رہا ہوں. کسی کو اگر میری بات سے اختلاف ہو وہ خاموش رہے, بولے نہ کچھ, مجھے پتا چل جائے گا کس کو اختلاف ہے. لیکن جو یہ سمجھتا ہے کہ بات احمد رضا نے آخری اور فائنل کر دی ہے وہ لازمی بولے گا کہ دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میرے ماں باپ کی دعاؤں کا ثواب ہے, سب کچھ یہ میرے ماں باپ